जिन लोगों के साथ हम लोगों का ताल्लुक होता है वो हमारे समाज के वो लोग हैं जिनको शायद हमारी फर्ज बनता है। हम लोग बहुत अच्छा कर रहे हो, मुझे इस बात पे फख्र है। मेरे साथ लाल मंडी से आए, मैं इन सब के बिहार पे आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हम लोगों का यहाँ एक अच्छा इस्तेमाल किया। आपने कुछ किसान भाइयों को बुलाया जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, उसकी भी एक शुरुआत आप लोगों ने करवाई। हम लोगों ने ये डिसाइड किया गुलाम हसन गोर सर यहाँ की तरफ آٹو امہ خاطر ضرورت اچھا گھر نیران سبزی مل ہاں سبزی سہ منڈی خاطر اہس نیون تمہ کچھ اہس پرابلم گا اہم شکر گزارش اہز اہس بہت آلس ٹینگو سٹھا گزار اہ ایگریکلچر والن ہند مے ہسا منڈی نین آسان سبزی گھر مل ہاں بہ ہسا چھس سخت شکر گزار اہز ات ایگریکلچر والن ہند مے ہسا سبزی آسان مے ہسا امہ سی مے اس آٹو نیون مے ہسا سٹھا شکر گزار مقبول بٹ حضرت روزان بہ ہس فارمر ایگریکلچرک شکر گزار ان شاء اللہ الرحمٰن کم کر ٹھیک ون کران برہ ٹھہ کران کم کہ ون کران کم تو مے ونکس ہمو امی مراد دان ٹریکٹر دان آٹو دان باقی ویڈر دان اللہ تعالیٰ کن شکر ام سی آو واریہ فائدہ آو زمیندار کافی فائدہ مگر ون زمیندار ہز کم یم گھن برہ پکن پان تہ گھن بروٹ پکن تو گورمنٹ چھ کھا کمی ان شاء اللہ الرحمٰن سٹھا شکر گزار بیس گھس اہس یہ بیول ویول حضرت واتن ٹائمس پہ اولون ہند اہس ونکس فصل یہ زن وون یہ گھس اہس واتن موقع پہ یہ گھس اہس نمن دہن پندہن دہن اندر اندر واتن پتہ ہز اہس لگان یہ کھین ہمارے ڈپارٹمنٹ کی یہ جو ریویو میٹنگ ہے ہوتی رہتی ہے اکثر بیشتر اسی سلسلے میں ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر جناب چودھری اقبال صاحب انہوں نے کل ریویو میٹنگ بلائی تھی ڈسٹرکٹ اور جس میں ہمارے سارے ملازم جو بھی ہیں پورے ڈسٹرکٹ کے وہ انہوں نے بلائے تھے، ان سے انٹریکشن کی، ان سے باتیں کی، ان کو فیڈ بیک لیا، ان سے ان کو ڈائریکشن دی کیا کیا کرنے، چونکہ یہ ایکسپینچر کا لاسٹ موومنٹ سے جو الاٹمنٹس آج تک آئی تھی خاص کر انہوں نے ان الاٹمنٹس پہ دھیان دیا کہ جو ہمیں الاٹمنٹس آئی ہے وہ ایکسپینچر ہوا ہے کہ نہیں، تو شکر الحمدللہ بہت ہوا ہے، اب تھوڑا سا رہ گیا، اسی پہ انہوں نے ایمفیسس دیا ہے کہ جو بھی الاٹمنٹس ہے جو زمینداروں کے لیے مراعات آئے ہیں، مشینری ہے، سیڈس ہے، باقی جو بھی ہے وہ ان کو جلد از جلد پہنچنا چاہیے۔ اس میں پھر ہم نے کچھ جو مشینری ہماری الاٹ ہوئی تھی تو وہ ڈائریکٹر صاحب نے ان کو اتھارٹی لیٹرز دی، ویڈرز تھے، ٹیلر تھے، برش ویئرز کچھ تھے جو ان کو خود لانا، زمیندار خود لاتا ہے اپنی چوائس ہے، جہاں بھی لانا ہو اس کو اتھارٹی لیٹر دی ڈائریکٹر صاحب نے کہ جہاں سے لائے اچھی سے لائے، پھر ہمیں وہ بلز پیش کرتے ہیں اور ان کو ان کا جو اماؤنٹ ہے ڈی بی ٹی سبسڈی اماؤنٹ وہ ان کے اکاؤنٹ میں تھرو ڈی بی ٹی موڈ جاتا ہے۔ اسی کے بارے میں ڈائریکٹر صاحب نے 10 بندوں کو مشینری آئٹم کی سب اتھارٹی دے دی۔